अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, दिस इज़ मी अस्मा हाशमी फ्रॉम प्लैनेट न्यूज़। आज हम आपकी मुलाकात करवाएंगे डॉक्टर अबैदुल्ला गौहर, जो कि हल्का 36 से MPA के इलेक्शन के लिए जो है ना वो मुंतखब होने जा रहे हैं। तो आइए पहले इनसे बात करते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर क्या है, कैसे हैं? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। सर। आई स्पेशलिस्ट और दूसरी तरफ मुकर्रर, तस्वीर के दो रुख, क्या कहना चाहेंगे? नहीं, ये तस्वीर के दो रुख तो नहीं, सर माशाल्लाह से एक तरफ हम जहती कह सकते हैं। नो डाउट सर, हम जहती कह सकते हैं। तो सर फिर भी थोड़ा सा बताएंगे कैसे आपके दिल में ये बात पैदा हुई कि मैं इस तरफ आऊं? असल में जुल्म के निज़ाम से टकराव और इससे बगावत जो बचपन से थी, तो ज़माना तालब इल्मी से ही मैं तलबा सियासत में एक्टिव रहा हूँ। गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से मैं रावी फ्रंट के साथ था। फिर अल्लाह ने फ़िक्री तौर पे, नज़रियाती तौर पे एक शऊर बख्शा, तो मैं इस्लामी जमीयत तलबा का कारकुन बना। उसके साथ वक्त गुजरा, फिर तहरीक इस्लामी, जमात इस्लामी के साथ जुड़ गए, और ये सन 84 से आज ये कोई 45 बरस का, ये 40 बरस का सफ़र है। सर माशाल्लाह 40 बरस का सफ़र है। तो आप अमीर जमात इस्लामी की तरफ से ये सीरतुल नबी कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, कितनी कर चुके हैं और आगे कितनी प्लान है? ये कितनी कर चुके वाली बात नहीं है, मेरा तो मौजू ही सीरत है, और मैं 4 दहाइयों से इस पे बात करता आया हूँ। अभी ये रबीउल अव्वल के महीने में तकरीबन हर रोज़ 1 से 2 प्रोग्राम आते हैं, जिनके अंदर मैं इस हल्के में शिरकत कर रहा हूँ। तो सर आप क्या कहना चाहेंगे कि आपकी इस कॉन्फ्रेंस का स्टूडेंट्स पे या पब्लिक पे या जितने भी लोग जो हैं वहाँ पे कितना असर पड़ा है, क्या नताइज इसके मुरतब हुए हैं? देखिए, मैं ये बात समझता हूँ, इसी बात को मैं समझाना भी चाहता हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हमारा जुज़्व ईमान है, लेकिन बदकिस्मती से ये मोहब्बत अमल के सांचे में नहीं ढल सकी। बस मैं इसी बात पे जोर देता हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात उनको अपनी ज़िंदगी के अंदर, अपनी इनफरादी ज़िंदगी के अंदर, अपनी इज्तमाही ज़िंदगी के अंदर, कौमी ज़िंदगी के अंदर, और मुआशरती ज़िंदगी के अंदर, सियासी ज़िंदगी के अंदर इसको जारी व सारी करना है। तभी हम इनफरादी तौर पर और इज्तमाही तौर पर शफात रसूल के हकदार ठहर सकते हैं। सर बहुत अच्छा आपने जो है ना वो एक इनिशिएटिव लिया है कि हमारी हर मामले में जहाँ जहाँ पे हम चाहें हम अपने प्यारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है ना वो ज़िंदगी से रहनुमाई ले सकते हैं। लेकिन उसके लिए सोचने वाला दिमाग, देखने वाली आंख और तस्लीम करने वाला दिल चाहिए। कितना आप इस पे काम कर चुके हैं? देखिए, बात सुने, मैंने आपसे पहले कहा कि इश्क रसूल ये जज्बा कूट कूट कर भरा हुआ है। सिर्फ इसको एक रीडायरेक्ट करने की ज़रूरत है, ये एहसास दिलाने की ज़रूरत है कि इश्क रसूल का तकाजा ये है कि हमारी ज़िंदगियाँ इसी रंग में रंगी जाएं। बस ये लोगों को समझाने की ज़रूरत है, और मैं समझता हूँ जहाँ बात करते हैं लोग इसको समझते हैं, कबूल करते हैं और इख्तियार करते हैं। जी सर, आपका इरादा नेक है तो इंशाल्लाह आपकी काविशें रंग लाएं। सर अभी ये जो बीमारी चली हुई है आज शोबे चश्म, उसके हवाले से कुछ बात करना चाहेंगे? उसकी इलाज क्या है, एहतियात क्या है और अलामात क्या हैं? जी, मैं इस पे भी बात पहले भी कर चुका हूँ, दोबारा दोहरा देता हूँ। बुनियादी तौर पर आज ये जो गुलाबी आंखें या सुर्ख आंखें, पिंक आइज जो है, आज शोबे चश्म की बीमारी एक वबा की सूरत में हमारे पूरे सूबे के अंदर मौजूद है। गुजरांवाला में भी अपने अरूज पर है। तकरीबन हर तीसरा शख्स जो है इस बीमारी में मुब्तला हो रहा है, और ये बुनियादी तौर पर कंटेमिनेशन से फैलती है। इसको वैसे तो एयरबॉर्न डिजीज़ कहते हैं कि हवा के ज़रिए से इसके जरासीम जो एक आदमी से दूसरे आदमी तक पहुंचते हैं, लेकिन ज़्यादातर हमारे हाथों की आलूदगी से ये पहुंचते हैं। अगर हम अपने हाथों को साफ़ रखें, अपने चेहरे को साफ़ रखें, अमली मुसलमान हैं, 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं, तो ये सफाई का अमल और ये सफाई जो है निस्फ़ ईमान है। तो इसके ज़रिए से हम, पहली बात तो ये है कि इसके फैलाव से बच सकते हैं। दूसरा ये है कि अगर जो मरीज़ जो आदमी इसमें मुब्तला हो जाता है, बच्चा है तो उसे स्कूल से छुट्टी करवा लें, बड़ा है तो मैंने अभी पहले भी कहा है कि आप घर पे नमाज़ पढ़ लें, लोगों से मिक्स होने से परहेज़ करें, जिस इलाके में ये बीमारी हो वहाँ हजूम पे जाने से परहेज़ करें।
چہرے کو ہاتھ لگانے سے. اور اگر کسی کو آنکھوں میں سرخی ہو رہی ہے, جلن ہو رہی ہے, خارش ہو رہی ہے, درد ہو رہی ہے, آنکھیں سوج رہی ہیں, تو وہ جو ہے اس کو ایک تو خود کو آئسولیٹ کرنا ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ وہ جیسے میں نے پہلے بتا دیا کہ اپنے چہرے کو صاف رکھے, اپنے تولیے کو, اپنے کپڑے کو, اپنی چادر کو صاف رکھے, آنکھ کو ملنے سے رگڑنے سے پرہیز کرے. تو یہ 2-3 دنوں کے 4 دنوں کے اندر, زیادہ سے زیادہ 1 ہفتے میں یہ بیماری جو ہے وہ سیٹل ہو جاتی ہے. لیکن بعض لوگوں میں یہ شدت اختیار کرتی ہے اور اس کی کمپلیکیشنز آتی ہیں. اس کی ایک بڑی کمپلیکیشن یہ ہے کہ اس سے پتلی جب متاثر ہوتی ہے تو وہ بینائی پہ اثر پڑتا ہے. دوسرا یہ ہے کہ بعض لوگوں کے اندر جو ہے وہ جھلی کے اندر آنکھ کی جو رگیں ہیں وہ پھٹ جاتی ہیں اور خون آ جاتا ہے, اور بعض اوقات جو ہے وہ پپوٹوں کے نیچے جھلی بن جاتی ہے. تو یہ تینوں سے, اور جھلی جب اکھڑتی ہے تو پھر خون آتا ہے. تو یہ 3 جو کمپلیکیشنز ہیں, ان کے لیے تو لازماً مستند ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے. یہ جو ہم میڈیکل سٹور سے لے کے مختلف قسم کے قطرے استعمال کرتے ہیں, یہ بعض اوقات زیادہ نقصان دہ ثابت ہوتے ہیں. اس کے لیے ابتدائی شکل میں کسی ڈراپس کی ضرورت نہیں ہوتی. یا شدت کی تکلیف ہو تو ڈاکٹر صاحب کے پاس جائیں اور وہاں سے علاج کریں. جی سر, وہ تھینک یو سر. سر لاسٹ کوشچن کہ آپ ماشاءاللہ سے بہت اچھا کام کر رہے ہیں, یہ کہ اسلامی قانون نافذ کرنے کے لیے اور لوگوں کے دلوں میں اسلام کا پیار اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت جو ہے نا وہ اجاگر کر رہے ہیں. تو آپ کے کوئی مشکل اس معاملے میں یا کوئی ایسی رکاوٹ جس نے آپ کو آگے بڑھنے سے روک دیا ہو, تھوڑا سا شیئر کریں اپنے سفر کا, تھوڑا سا جو ہے نا وہ میرے ساتھ شیئر کریں. اصل میں ایسا رکاوٹ تو کوئی نہیں ہوتی. دیکھیں, جو باطل کا نظام ہے, جو ظلم کا نظام ہے, جو اس ملک میں مسلط ہے جو نظام, اس کی جڑیں بہت گہری ہیں, اور اس کے پاس وسائل بے پناہ ہیں, اس کے پاس مالی وسائل ہیں, اس کے پاس جو ہے وہ ہیومن ریسورسز اس کے پاس زیادہ ہیں. تو اس کا مقابلہ کرنے کے لیے ایک بڑی جدوجہد کی ضرورت ہے. اس بڑی جدوجہد کے اندر جتنے بھی لوگ صالح لوگ ہیں, جتنے بھی لوگ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے والے لوگ ہیں, ان کو عملاً نکلنا ہوگا, عملاً تعاون کرنا ہوگا. دل میں تو ان کی خواہشات تو ضرور ہیں, لیکن خواہشیں جو ہیں جب تک آپ اس کے لیے عمل کے میدان میں نہیں اترتے, خواہشیں پائے تکمیل تک نہیں پہنچ. مجھے جو نظام باطل ہے اس سے تو کوئی گلہ نہیں ہے. مجھے تو گلہ ان لوگوں سے ہے جو اس پہ کڑتے رہتے ہیں. یعنی مثال دیتا ہوں کہ الیکشن ہے تو 5 سال بعد آتا ہے, 5 سال یہ گالیاں دیتے رہتے ہیں, کڑتے رہتے ہیں, مہنگائی ہے, مر گئے, لٹ گئے, بے روزگاری ہے, امن و امان نہیں ہے, قتل و غارت ہے. لیکن جب ہم انہیں بتاتے ہیں کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا نظام امن و امان بھی دیتا ہے, خوشحالی بھی دیتا ہے, بدعنوانی اور کرپشن کے راستے بھی بند کرتا ہے, تو اس وقت وہ سمجھتے ہیں بات کو. لیکن جب ووٹ دینے کا موقع آتا ہے, جب تبدیلی کا موقع آتا ہے, جب ان کے پاس یہ موقع ہوتا ہے کہ اپنی قسمت کو تبدیل کر سکیں, اس وقت وہ کبھی برادری کے نام پہ مجبور ہو جاتے ہیں, کبھی وہ تعلقات کے نام پہ مجبور ہو جاتے ہیں, کبھی وہ علاقائیت اور علاقہ پرستی کا شکار ہو جاتے ہیں. ہمارے گاؤں کا ہے, ہمارے شہر کا ہے, ہمارا رشتہ دار ہے, ہماری برادری کا ہے, یہ چیزوں سے مجبور ہو جاتے ہیں, اور پھر انہی لوگوں کو طاقت پہنچا دیتے ہیں اپنے ووٹ کے ذریعے سے, جن کے ساتھ وہ 5 سال گلہ کرتے رہتے ہیں. 75 سال کی یہی تاریخ ہے. تو مجھے بہرحال گلہ ان لوگوں سے ہے جو کڑتے رہتے ہیں, اور پھر عین جب ان کے پاس وقت آتا ہے اپنی تقدیر کو بدلنے کا, تو وہ جو ہے نا, ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم, خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, نہ وہ خیال جس کو آپ اپنی حالت کے بدلنے کا. یہ وزیر آباد میں آرام کرنے والے مولانا ظفر علی خان کا یہ شعر ہے, اور وزیر آباد کے لوگوں کو یہ سمجھ لینا چاہیے, تحصیل ضلع وزیر آباد اور یہ تحصیل علی پور چٹھا کے لوگوں کو تو یہ شعر ضرور سمجھنا چاہیے کہ بابائے وزیر آباد نے ہی یہ شعر کہا ہوا ہے, اور یہ قرآن کی آیت بھی ہے جس کا یہ شعر ترجمہ ہے. تو بس رکاوٹ تو یہی ہے کہ جو ہمارے اپنے ہیں, جو نیک ہیں, جو صالح ہیں, جو مسجدوں میں نمازیں پڑھتے ہیں, جو اللہ کے عبادت گزار بندے ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں, وہ جب وقت آتا ہے تو وہ گہری نیند سو جاتے ہیں. سر کیا خیال ہے, لوگ شکایت کرتے ہیں, اپنے آپ سے بھی کرتے ہیں اور سیاستدانوں سے بھی کرتے ہیں, لیکن ووٹ کے ٹائم پہ آ کے وہ پھر انہی کا ساتھ دیتے ہیں جن سے وہ شکایت کرتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ شاید وہ اس وقت کسی اور مجبوری میں مبتلا ہوں,
یا وہ خود کو نہ پہچان رہے ہوں، تو ان کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ یہی بات ہے، وہ خود کو نہیں پہچانتے، اپنی طاقت کو نہیں پہچانتے، اپنے ووٹ کی طاقت کو نہیں پہچانتے، ووٹ کے تقدس کو نہیں پہچانتے، ووٹ امانت ہے اس کو نہیں پہچانتے، امانتیں حقداروں کے سپرد کرنے کا حکم ہے اللہ کا، اس بات کو نہیں پہچانتے۔ اسی کا تو شعور ہم دینے کے لیے نکلے ہیں، اور انشاءاللہ ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہو کر رہیں گے۔ آسماں ہوگا سحر کا نور شائنہ پوش، اور ظلمت رات کی سیماپا ہو جائے گی۔ سر بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے، اور بہت اچھی کاوش آپ نے سٹارٹ کی ہے، تو انشاءاللہ اللہ آپ کو کامیابی و کامرانی دے، اور انشاءاللہ آپ جیسے حکمران پاکستان پہ آئیں گے تو ہمارے پاکستان کی بہتری ہوگی۔